अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मोहतरम नाज़रीन करम, अगर तो आप किसी को अपने काबू में करना चाहते हैं, किसी को मुट्ठी में बंद करना चाहते हैं, तो सिर्फ एक कुरानी आयत मुबारका सूरह बकरा की सुम्मुन बुकमुन उम्युन फाहुम ला यरजिऊन का ये खास वजीफा एक बार जरूर पढ़े, जी सिर्फ एक दिन का अमल है और एक दिन का अमल करते ही दुश्मन आपके कदमों में आ जाता है। सास बहू के लिए पढ़ ले, बहू सास के लिए पढ़ ले, शोहर बीवी के लिए पढ़ ले, बीवी शोहर के लिए पढ़ ले। आप किसी दुश्मन से तंग आ चुके हैं, किसी मुकदमे में फंस चुके हैं, आप जिसका नाम लेकर ये वजीफा पढ़ेंगे, अल्लाह उसके दिल में आपके लिए मोहब्बत पैदा फरमा देगा, आपके लिए नरमी पैदा फरमा देगा। वो शख्स आपकी हर बात मानेगा। आज का ये वजीफा हर घर की जरूरत है। सास जो बहू से तंग आ चुकी है, बहू सास के साथ समझौता नहीं करती, घर के हालात खराब है, लड़ाई झगड़े का माहौल है, सास बहू का नाम लेके ये अमल कर ले। बहू सास से तंग है, सास समझौता नहीं करती, बहू पे पाबंदियां लगाती है, ये घर के 100 मामलात हैं। हर तरह के मसाइल से जान छुड़ाने के लिए आप जिसका नाम लेकर, जिसकी तस्वीर पर ये अमल करेंगे, वो शख्स आपके कदमों में होगा, आपकी हर बात मानेगा, आप जैसा कहेंगे वैसा करेगा। लेकिन इसके लिए आपको ये वजीफा शुरू से लेके आखिर तक बताए गए तरीके, तरतीब और तादाद में पढ़ना होगा। अल्लाह वालों का कहना है कि अगर आप किसी के दिल में मोहब्बत पैदा करना चाहते हैं, अगर आप किसी से जायज मोहब्बत करते हैं, उसका नाम लेकर या उसकी तस्वीर पर ये खास वजीफा पढ़ते ही अल्लाह करीम इसके दिल में ऐसी मोहब्बत पैदा फरमाएगा कि वो दुनिया वालों से लड़ जाएगा, अपने माँ बाप से लड़ जाएगा, लेकिन आपसे मोहब्बत करेगा, आपसे शादी भी करेगा। अगर आप चाहते हैं कि आपके तमाम दुश्मन नेस्तो नबूद हो जाए, जो लोग आपके खिलाफ रुकावटें खड़ी करते हैं, परेशानी का सबब बनते हैं, जो आपके लिए मुश्किल का सामान बनते हैं, आज तमाम मुश्किलात से, परेशानियों से, तंगदस्तियों से निजात के लिए, सख्त से सख्त दुश्मन को अपने काबू में करने के लिए ये खास वजीफा एक बार आखिर में पढ़े। ये सूरह बकरा की आयत मुबारका है और अल्लाह ताला इस आयत मुबारका में काफरों के हालात बयान फरमाते हैं। अल्लाह ने काफरों के बारे में फरमाया कि हक की बात नहीं सुनते, हक नहीं बोलते, हक को नहीं देखते, फिर वो हिदायत की तरफ लौटते भी नहीं। लेकिन आज इस आयत मुबारका को पढ़ के आप रब करीम से जो भी हाजत, जो भी मकसद की नियत करके बैठेंगे, वो मकसद सूरह बकरा की इस आयत मुबारका को पढ़ते ही पूरा हो जाएगा। ये कैसी कुरानी आयत मुबारका है कि जब आप किसी का नाम लेकर इस आयत मुबारका को पढ़ना शुरू करते हैं तो अल्लाह उसके दिल में मोहब्बत के चिराग रोशन कर देता है, मोहब्बत का एक ऐसा सरचश्मा पैदा करता है। और आप इस आयत मुबारका को पढ़ के रब्बे काबा से जो मकसद की नियत करते हैं, बैठे बैठे तकदीर बदल जाती है, बैठे बैठे वो मकसद पूरा हो जाता है। आज जो बेटियां तलाक की नौबत की वजह से परेशान हैं, आज जो बेटियां घर के हालात खराब होने की वजह से परेशान हैं, तलाक से बचने के लिए ये वजीफा जरूर पढ़ें। आज मेरी जिन बहनों और भाइयों के घर तबाह हो चुके हैं, नौबत तलाक तक आ पहुंची है, घर के हालात लड़ाई झगड़ों के सिवा कुछ नहीं, औलाद परेशान है, औलाद नाफरमान हो चुकी है, बिगड़ चुकी है, औलादों को फरमा बरदार बनाने के लिए आप ये वजीफा पढ़ें। सूरह अल इमरान में अल्लाह ताला ने हिदायत की दुआ फरमाई है। सूरह अल इमरान की आयत नंबर 38 में बताया गया है कि हमारे रब हमारे दिलों को टेढ़ा न कर, बाद इसके कि तूने हमें हिदायत दे दी और हमें अपनी तरफ से रहमत अता फरमा, बेशक तू ही बड़ा अता फरमाने वाला है। यानी सूरह अल इमरान में अल्लाह ताला की हिदायत की दुआ फरमाता है। और हिदायत का सर चश्मा क्या है कि हमें तलाक जैसी बेबरकती से बचना चाहिए, तलाक जैसी मनहूसियत से बचना चाहिए। इसको अर्श लाई पे बैठा रब भी नापसंद फरमाता है। आज अगर कोई शख्स, आज अगर कोई बेटी अपना घर बचाना चाहती है तो अपने शोहर के लिए पढ़े, शोहर बीवी के लिए पढ़े। सुम्मुन बुकमुन उम्युन फाहुम ला यरजिऊन पढ़ने से आपकी तमाम रंजिशें दूर हो जाएंगी, गलत फहमियां दूर हो जाएंगी और अल्लाह आपके सामने वाले के दिल में ऐसी मोहब्बत, ऐसी इज्जत अता फरमाएगा कि वो शख्स दुनिया वालों से लड़ के आपसे मोहब्बत करेगा। अगर आप चाहते हैं कि आपकी शादी हो जाए, अगर आप किसी को पसंद करते हैं, आप चाहते हैं कि वो शख्स आपके हक में बेहतर फैसले फरमा दे, उसका नाम लेके ये वजीफा पढ़ें। अक्सर खानदान के चचा मामू आपके रिश्तों में रुकावट बन जाते हैं, आपके रिश्तों में खलल पैदा करते हैं, फिर आपके रिश्ते होते होते रह जाते हैं, लोग देख के चले जाते हैं। अगर आपको ये रिश्ता बेहतर लगता है तो रिश्ते में बेहतरी को देखते हुए आप इस वजीफे को पढ़े, इंशाअल्लाह रिश्ता खुद चल कर आएगा।
अगर कोई रास्ते में रुकावट बन रहा है, चचा मामू ताए या कोई और है, इसका नाम लेके ये वजीफा पढ़े, अल्लाह उसको रास्ते से हटा देगा। अल्लाह आपके दुश्मन को अपने ही किसी मुसीबत में डाल देगा, लेकिन आपके इस तमाम के तमाम मसाइल से जान छूट जाएगी, आपके उस दुश्मन से जान छूट जाएगी। आज के दौर में कोई इंसान आपको अपने से ऊपर जाता देख नहीं सकता, कोई आपको खाता पीता देख नहीं सकता। हर कोई आपको तबाह बर्बाद करना चाहता है, हर कोई आपको जलीलो रुस्वा करना चाहता है। अल्लाह वालों का कहना है कि लोग हसद करते हैं, नजर बद से जीना हराम कर देते हैं। आज नजर बद से, हसद से, जादू जिन्नात से अल्लाह की हिफाजत चाहते हो, अल्लाह का कुर्ब चाहते हो। आज होता क्या है कि जिसका बस नहीं चलता वो जाली पीरों फकीरों के पास जाता है, चंद रकम अदा करता है और वो शख्स आपका बेड़ा गर्क कर देता है। कारोबार की बंदिश, रिश्तों की बंदिश, तरह तरह के मिसाइल आपके रास्ते में खड़े हो जाते हैं। इन तमाम मिसाइल से बचने के लिए, इन तमाम हासदीन से बचने के लिए, इन तमाम जाली पीरों फकीरों के अमाल से बचने के लिए, इन तमाम नजर बद के अमाल से बचने के लिए आज मैं आपको सूरा बकरा और सूरा कौसर का एक ऐसा खास वजीफा बताने जा रहा हूँ जिसे करने के बाद आपको खुद भी समझ नहीं आएगी कि अल्लाह जब देने पे आता है तो कहां कहां से अता फरमाता है। ये वजीफा पढ़ते ही फरिश्ते अर्श लाही से जमीन पर आएंगे और आप रब्बे काबा से जो भी मांगेंगे आपकी तमाम तर गैबी मदद फरमा दी जाएगी। अगर आप लोग किसी मुश्किल का शिकार हैं, किसी परेशानी का शिकार हैं, किसी तंग दस्ती का शिकार हैं, तो आप लोग भी अपने किसी दुश्मन से जान छुड़ाना चाहते हैं, किसी के दिल में मोहब्बत पैदा करना चाहते हैं, किसी को अपना बनाना चाहते हैं, सास बहू शोहर बीवी कोई सीनियर है, घर में है, बाहर है, दुकान पर है, दफ्तर में है, अगर आप किसी को भी अपने काबू में करना चाहते हैं तो आज इस वीडियो को शुरू से आखिर तक एक बार जरूर देखें, क्योंकि इस अमल को करने के बाद आपकी तमाम तरह हाजतें पूरी हो जाएंगी। सख्त से सख्त दिल दुश्मन आपके कदमों में होगा, आपकी हाँ में हाँ मिलाएगा, आप जैसा कहेंगे वैसा करेगा। तो आइए नाज़रीन किराम, वक्त की नज़ाकत को मद्देनजर रखते हुए आज के इस खास और बाबरकत वजीफे की तरफ चलते हैं। इससे पहले अगर आप इस चैनल पर अभी तक नए हैं और आपने अभी तक इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो खुदा के लिए इस चैनल को अभी सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक और शेयर करें। ऐसे बहुत से वज़ाइफ, बहुत से अमाल आपके हवाले रोजाना की बुनियाद पे करता रहूंगा इंशाअल्लाह। अब अमल क्या है? अमल सूरा बकरा और सूरा कौसर का ये खास वजीफा है। आपने इस अमल को किस वक्त पढ़ना है, कितनी बार पढ़ना है, कैसे पढ़ना है, तवज्जो के साथ सुन लें और समझ लें। अमल का तरीका बताने से पहले आज इस खास वजीफे की दुआ कर लेते हैं। जो लोग इस दुआ में शामिल होना चाहते हैं, मैं दुआ करता हूँ आपने आमीन जरूर कहना है। पता नहीं किसकी आमीन अल्लाह करीम को पसंद आ जाए और अल्लाह आपकी, मेरी, हम सब की नेक जायज हाजतों को पूरा फरमा दे, मुरादों को पूरा फरमा दे। ऐ मेरे मालिक मौला, तू रहमान है, तू रहीम है, तू करीम है, तुझे तेरी शान करीमी का वास्ता, तुझे तेरे रब होने का वास्ता, हम सब के कबीरा सगीरा गुनाहों की बख्शिश फरमा दे। ऐ मेरे मालिक मौला, आज का वजीफा जो बता रहा हूँ ये सूरा बकरा की कुरानी आयत मुबारका है। सुम्मुन बुकमुन उमयुन फाहुम ला यरजिऊन। हमें इस आयत मुबारका को जायज मकासद के लिए पढ़ने की तौफीक अता फरमा दे। हमें इस आयत मुबारका को पढ़ के हमारे जायज रिश्तों को मजबूती दे दे, हमारे रिश्तों को जोड़ने की तौफीक अता फरमा दे, हमारे दुश्मन को नेस्तो नबूद फरमा दे। हमारे रास्ते में जो लोग फितना फसाद फैलाते हैं मेरे मौला, रुकावटें बन जाते हैं, खलल पैदा करते हैं, मेरे मालिक मौला इनके दिल में नरमी अता फरमा दे, इन्हें अपनी ही किसी मुसीबत में डाल दे, हमारी इन दुश्मनों से जान छूट जाए। ऐ मेरे मालिक मौला, हासदीन के हसद से, मुनाफिकीन की मुनाफकत से, शर वालों के शर से अपनी हिफाजत में रख। हमें अपने नूर से माला माल फरमा दे, जो मांगा मुकद्दर फरमा दे, जो नहीं मांग सके बिन मांगे अता फरमा दे। आमीन या रब्बुल आलमीन। एक बार कमेंट सेक्शन में अपने पूरे नाम के साथ आमीन जरूर लिखें, दुआ में आपकी शमूलियत हो जाएगी। तो जो कीजिएगा, हो सकता है कि आप में से बहुत से लोग इस वीडियो को स्किप या काट के देख रहे हो, लेकिन अब अमल का तरीका बता रहा हूँ। एक एक नुक्ता, एक एक बात बहुत अहम है, बहुत खास है। अगर आपने वीडियो को स्किप या काट के देखा, अमल की कोई खास बात, वजीफे का कोई खास हिस्सा छूट जाएगा तो वजीफे का कोई फायदा ना होगा। बेहतर यह है कि आज हर कोई परेशान है, सास बहू से तंग है, बहू सास से तंग है, शोहर बीवी से परेशान है, बीवी शोहर से परेशान है, नाफरमान बिगड़ी हुई शराबी जानी औलाद ने जीना हराम कर रखा है। हर कोई बेटी के रिश्तों की बंदिश, कारोबार की बंदिश, जादू जिन्नात के असरात से परेशान है। आज मेरी जिस बहन और भाई का जो भी मसला है, नियत करके बैठे
آج آپ جس کا نام لے کے جس کی تصویر پر یہ عمل یہ وظیفہ پڑھیں گے آپ کو وظیفہ مکمل ہونے سے پہلے نتیجہ مل جائے گا۔ نیت ضرور کرنی ہے۔ نیت کرنے کے بعد نیت کا طریقہ کیا ہے؟ اے میرے مالک و مولا، میں اس شخص کی تصویر پر یہ وظیفہ پڑھ رہا ہوں یا پڑھ رہی ہوں، اس کے دل میں میرے لیے محبت پیدا فرما دے، اس کے دل میں میرے لیے رنجشیں ختم فرما دے، اس کے دل میں نفرت کو ختم فرما دے، اس شخص کو میرے قابو میں میرا فرما بردار بنا دے۔ اس طریقے سے آپ نے اپنے الفاظ میں نیت کرنی ہے۔ نیت کرنے کے بعد ایک بار اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھ کے وظیفے کا آغاز کرنا ہے۔ تعوذ اور تسمیہ پڑھنے سے تمام شیاطینی اثرات ختم ہو جاتے ہیں، اور جو کام اللہ کے نام سے شروع کیا جائے اس میں خیر ہوتی ہے، برکت ہوتی ہے، سلامتی ہوتی ہے۔ اب آپ نے سب سے پہلے نمبر پر جو وظیفہ پڑھنا ہے وہ اللہ کے دو نام مبارک یا قہارو یا جبارو کا وظیفہ ہے۔ اب دیکھیے ہوتا کیا ہے، اکثر اوقات لوگ آپ کے قریبی آپ کو دیکھ کے خوش نہیں ہوتے، یعنی لوگوں سے آپ کے گھر میں سکون، آپ کے گھر میں خوشحالی برداشت نہیں ہوتی۔ لوگ جادو جنات سے، نظر بد اور حسد سے میاں بیوی میں طلاق کی نوبت تک لے آتے ہیں، میاں بیوی کو طلاق کی نوبت تک لے آتے ہیں، میاں بیوی میں فساد پیدا کر دیتے ہیں، میاں بیوی میں لڑائی جھگڑے کروا دیتے ہیں۔ میاں بیوی میں لڑائی جھگڑوں کو ختم کرنے کے لیے آج آپ نے یا قہارو یا جبارو کو پڑھنا ہے۔ اگر آپ کا کاروبار بند ہے، لوگ آج کوئی بھی آپ کو اپنے سے اوپر جاتا دیکھ نہیں سکتا، ہر کوئی آپ کو تباہ و برباد کرنا چاہتا ہے، ہر کوئی کہتا ہے کہ یہ شخص میرے سے نیچے رہے، اس کے لیے لوگ آپ کا کاروبار بند کر دیتے ہیں، جادو جنات سے بندش لگا دیتے ہیں۔ اسی طرح کوئی آپ کی اولاد کو فرما بردار نہیں برداشت کرتا، کوئی آپ کی اولاد کو آگے بڑھتا برداشت نہیں کرتا، اولاد کی بندش لگا دیتے ہیں۔ بہت سے نئے جوڑے طلاق کی نوبت پہ پہنچ جاتے ہیں صرف بے اولادی کی وجہ سے۔ اسی طرح آج جتنے بھی مثال ہیں جادو جنات کے، نظر بد کے، حسد کے، منافقت کے، جتنے بھی مثال ہیں آج یا قہارو یا جبارو پڑھنے سے ختم ہو جائیں گے۔ اور آج کے دور میں جس نے اپنی اولاد کی، اپنے کاروبار کی، اپنی جان و مال کی حاسدین سے، منافقین سے، جادو جنات سے حفاظت فرما لی، وہ دنیا کا سب سے کامیاب ترین انسان ہے۔ اگر کوئی جادو جنات کی وجہ سے، حسد کی وجہ سے، منافقت کی وجہ سے پریشان ہے تو آج اس وظیفے کو لازمی پڑھیں۔ انشاءاللہ تمام تر منافقت، حسد، جادو جنات کے اثرات ایک دن کے اندر ختم ہو جائیں گے۔ ایک بار یہ وظیفہ پڑھنے سے ہر قسم سے جادو جنات سے آپ کی جان چھوٹ جائے گی۔ اب آپ نے یا قہارو یا جبارو کو ملا کے پڑھنا ہے۔ اللہ والوں کا کہنا ہے یا قہارو یا جبارو پڑھتے ہی دشمن کی چیخیں نکل جائیں گی، دشمن ہاتھ جوڑنے پہ مجبور ہو جاتا ہے، اللہ آپ کے دشمن کو اپنے ہی کسی مصیبت میں ڈال دیتا ہے، آپ کی ان تمام مشکلات پریشانیوں سے جان چھوٹ جاتی ہے۔ یا قہارو یا جبارو یہ رب کریم کے دو جبار والے نام ہیں۔ یا قہارو رب کریم کا ایک ایسا غیبی متعلق ہتھیار ہے، اس کو پڑھتے ہی غیب سے فرشتہ مقرر ہو جاتا ہے جو آپ کی تمام دشمنوں سے حفاظت فرماتا ہے۔ اور یا جبارو پڑھنے سے اللہ آپ کے دشمن پر ایسا قہر نازل فرماتا ہے، یعنی وہ خود اپنی ہی کسی مصیبت میں پھنس جاتا ہے، یعنی جو آپ کے لیے برا چاہتا ہے اس کا خود کا بیڑا غرق ہو جاتا ہے۔ اس لیے یا قہارو یا جبارو کو ملا کے پڑھنے سے ان کی تاثیر طاقت پہلے تمام وظائف سے بڑھ جاتی ہے۔ آپ نے یا قہارو یا جبارو کو ملا کے پڑھنا ہے۔ کیسے پڑھنا ہے ملاحظہ فرمائیں۔ یا قہارو یا جبارو ایک بار ہو گیا، یا قہارو یا جبارو دو بار ہو گیا، یا قہارو یا جبارو تین بار۔ اس طرح سے آپ نے ہاتھ کی انگلیوں پر یا تسبیح کے دانوں پر صرف 11 بار پڑھنا ہے، انشاءاللہ صرف 11 بار۔ یا قہارو یا جبارو پڑھنے میں کتنا وقت لگ جائے گا؟ آپ کے تمام تر دشمنوں سے جان چھوٹ جائے گی، آپ کے دشمن کی چیخیں نکل جائیں گی، آپ کے دشمن آپ کے سامنے ہاتھ جوڑنے پہ مجبور ہو جائیں گے۔ اللہ والو یا قہارو یا جبارو پڑھتے ہوئے اگر آپ کسی دشمن کو جانتے ہیں، آپ کو لگتا ہے کہ یہ شخص آپ پہ جادو جنات کراتا ہے، آپ پہ برے اعمال کرتا ہے، تو اس کا نام لے کے یہ وظیفہ پڑھیں۔ آپ جس کا نام لے کے یہ وظیفہ پڑھیں گے اللہ اسے غیب سے ہدایت عطا فرما دے گا۔ اگر وہ پھر بھی باز نہیں آتا تو یا قہارو یا جبارو کے وظیفے سے اللہ اسے اپنی ہی کسی مصیبت میں ڈال دے گا۔ یا قہارو یا جبارو کو توجہ، دھیان اور خلوص نیت کے ساتھ آپ نے صرف 11 بار پڑھنا ہے، اور 11 بار
یا قہارو یا جبارو پڑھنے کے بعد اب آپ نے فوری طور پر دوسرے نمبر پر جو وظیفہ پڑھنا ہے وہ وظیفہ سورہ کوثر کا وظیفہ ہے۔ دیکھیے آج کے دور میں ہمارے کاروبار چلتے چلتے بند ہو جاتے ہیں، رشتوں میں بندشیں لگ جاتی ہیں، لوگ آتے ہیں دیکھ کے چلے جاتے ہیں، بیٹی کا رشتہ نہیں ہوتا، کام ہوتے ہوتے رہ جاتا ہے، کامیابی ہاتھوں سے نکل جاتی ہے، لوگ در کی ٹھوکریں کھاتے ہیں، رزق اور دولت کی وجہ سے پریشان رہتے ہیں، دکان پہ گاہک تک نہیں آتے۔ اگر آپ کے ساتھ بھی ایسے مسائل ہیں، اگر آپ کا بھی رزق بند ہو رہا ہے، آپ کو بھی کاروباری مثال کا سامنا ہے، آپ کے گھر سے بھی غربت تنگ دستی ختم ہونے کا نام تک نہیں لے رہی، تو آج سورہ کوثر پڑھ کے رب کعبہ سے مانگیں۔ یہ کیسی قرآنی سورہ مبارکہ ہے کہ جب آپ یا قہارو یا جبارو پڑھ کے اپنے تمام دشمنوں سے جان چھڑا لیں گے، جادو جنات کا توڑ ہو جائے گا، تمام تر منافقت حسد نظر بد سے جان چھوٹ جائے گی۔ پھر سورہ کوثر پڑھتے ہوئے آپ رب کریم سے جو بھی مانگیں گے اللہ آپ کے نصیب اور تقدیر میں لکھتا چلا جائے گا۔ سورہ کوثر ایک ایسی قرآنی سورہ مبارکہ ہے جسے قرآن مجید کی سب سے چھوٹی سورہ مبارکہ کہا جاتا ہے۔ یہ 3 آیات پہ مشتمل ہے۔ اس کے کمالات، اس کے معجزات اتنے ہیں کہ اگر کوئی شخص رب کعبہ سے ضد کر کے مانگے، نیا گھر مانگے گا تو گھر ملے گا، گاڑی مانگے گا تو گاڑی مل جائے گی، نوکری کے لیے، شادی کے لیے، کاروبار میں ترقی عروج کامیابی کے لیے، دنیا کی ہر شے خود چل کے آپ کے پاس آئے گی۔ آپ نے صرف اور صرف سورہ کوثر کو پڑھتے ہوئے اپنی حاجات، اپنے مقاصد کو ذہن میں رکھنا ہے۔ آج جو لوگ غربت کی وجہ سے پریشان ہیں، جن کے گھر میں ایک وقت کے کھانے کے بعد دوسرے وقت کا سوچنا پڑتا ہے، سورہ کوثر کو آخر میں پڑھیں۔ آج میں آپ کو ایک ایسا کامل وظیفہ بتا رہا ہوں جسے پڑھنے کے بعد آپ کو دوبارہ کبھی کسی اور وظیفے کی ضرورت ہی نہیں پڑے گی۔ یا قہارو یا جبارو سے تمام تر نظر بد، حسد، جادو جنات سے جان چھوٹ جائے گی، تمام دشمنوں کا صفایا ہو جائے گا، اور سورہ کوثر پڑھ کے اللہ آپ کی ہر حاجت کو، ہر مراد کو پورا فرمائے گا۔ اگر کوئی شخص اپنی پسند کی قسمت اور تقدیر لکھوانا چاہتا ہے، اپنا مقدس سنوارنا چاہتا ہے، اللہ سے کوئی بات پوری کروانا چاہتا ہے، اللہ سے کوئی بھی بات بنوانا چاہتا ہے، اپنے گھر کے حالات کو بہتر بنانا چاہتا ہے، تو سورہ کوثر کو ضرور پڑھیں۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، اِنَّا أَعْطَيْنَاكَ الْكَوْثَرَ فَصَلِّ لِرَبِّكَ وَانْحَرْ إِنَّ شَانِئَكَ هُوَ الْأَبْتَرُ۔ یہ ایک ایسی قرآنی سورہ مبارکہ ہے جسے پڑھتے ہوئے آپ رب کعبہ سے جو کچھ مانگ سکتے ہو مانگتے چلے جاؤ۔ آپ مانگ مانگ کر تھک جاؤ گے، رب کے خزانوں میں رتی بھر کمی نہیں آئے گی۔ آپ نے سورہ کوثر کو توجہ، دھیان اور خلوص نیت کے ساتھ پڑھنا ہے، اور سورہ کوثر کو پڑھتے ہوئے رب کعبہ سے اپنی حیثیت نہیں، رب کی عظمت کے مطابق مانگنا ہے۔ آپ رب کریم سے جو بھی مانگیں گے میرا رب غیب سے جھولیاں بھر بھر کے عطا فرمائے گا۔ اللہ والے فرماتے ہیں کہ سورہ کوثر کو 11 بار پڑھتے ہوئے اگر کوئی شخص 11 حاجتیں، 11 مرادیں، 11 خواہشیں لے کے بیٹھے اور کاغذ پہ لکھ کے بیٹھ جائے، تو اللہ 11 بار سورہ کوثر پڑھنے سے 11 کی 11 حاجتوں کو پورا فرمائے گا، 11 کی 11 مرادوں کو پورا فرمائے گا، وہ جو کئی سالوں سے نہیں مل رہا۔ آج 11 بار سورہ کوثر پڑھتے ہی اللہ آپ کے نصیب اور تقدیر میں لکھ دے گا۔ اگر کوئی شخص اللہ کے کمالات کو دیکھنا چاہتا ہے، اللہ کے معجزات کو دیکھنا چاہتا ہے، تو سورہ کوثر پڑھتے ہوئے مانگ لو، مقروض ہو، کروڑوں کا قرض ہے، بال بال قرض میں ڈوبا ہوا ہے، قرض سے نجات کے لیے پڑھ لو، من پسند نوکری کے لیے پڑھ لیں، شادی کے لیے پڑھ لیں، کاروبار میں ترقی کے لیے پڑھ لو، جو چاہتے ہو رب کعبہ سے مانگتے چلے جاؤ۔ سورہ کوثر کو 11 بار پڑھتے ہوئے رب کعبہ سے اپنی ہر بات منوانے کے بعد اب آپ نے فوری طور پر تیسرے اور آخری نمبر پر جو وظیفہ پڑھنا ہے وہ ایک قرآنی آیت مبارکہ صم بکم عمی فاہم لا یرجعون کا وظیفہ ہے۔ یہ ایک ایسی قرآنی آیت مبارکہ ہے جسے پڑھنے والا پانی کے بہاؤ کی طرح کامیابیوں کی طرف چل پڑتا ہے۔ ایسی قرآنی آیت مبارکہ جسے پڑھتے ہی غیبی فرشتے آپ کو بازو سے پکڑ کر کامیابی کی طرف لے جاتے ہیں، اور بندے کو گمان تک نہیں ہوتا کہ یہ رزق، یہ دولت، یہ کامیابیاں کہاں کہاں سے آ رہی ہیں۔ صم بکم عمی فاہم لا یرجعون، یہ قرآنی آیت مبارکہ پڑھتے ہوئے اگر آپ رب کعبہ سے من پسند فیصلے کروائیں گے تو اللہ راتوں رات تقدیر کے بند تالوں کو کھول دے گا۔ اس قرآنی آیت مبارکہ کو پڑھتے ہی وہ جو آپ پریشان رہتے ہو، ہر وقت ڈپریشن میں رہتے ہو، خوف رہتا ہے کہ کل کیا ہو جائے گا، پرسوں کیا ہو جائے گا، میں کیسے پیسہ کماؤں گا، یہ پریشانیاں کب تک ختم ہوں گی، یہ تنگ دستیاں کب ختم ہوں گی، صم بکم عمی فاہم لا یرجعون،
آپ کے دل سے، آپ کے دماغ سے ہر طرح کی نفسیات کو، ہر طرح کی پریشانیوں کو، ہر طرح کے ڈپریشن کو نکالتا ہے۔ جب آپ کے ذہن سے فطور نکل جاتے ہیں، ڈپریشن نکل جاتے ہیں، پریشانیاں نکل جاتی ہیں، تنگ دستیاں نکل جاتی ہیں، پھر آپ جس طرف قدم بڑھاتے ہیں کامیابی مقدر ہو جاتی ہے۔ آج جو وظیفہ میں آپ کو بتا چکا ہوں یہ اتنا طاقتور وظیفہ ہے کہ اسے پڑھنے کے بعد دنیا کی ہر پریشانی، ہر مقصد، ہر حاجت میں کامیابی یقینی ہو جائے گی۔ یہ کامل وظیفہ ہے، یعنی اسے کرنے کے بعد آپ کو دوبارہ کبھی کسی اور وظیفے کی ضرورت نہیں پڑے گی۔ 3 اعمال بتائے گئے طریقے ترتیب سے پڑھنے ہیں۔ سمن بکمن عمین فاہم لا یرجعون کو آپ نے صرف 11 بار پڑھنا ہے۔ کیسے پڑھنا ہے توجہ کیجئے گا۔ سمن بکمن عمین فاہم لا یرجعون ایک بار ہو گیا، سمن بکمن عمین فاہم لا یرجعون 2 بار ہو گیا، سمن بکمن عمین فاہم لا یرجعون 3 بار۔ اس طرح سے آپ نے 11 بار اس آیت مبارکہ کو پڑھنا ہے اور 11 بار اس آیت مبارکہ کو پڑھتے ہی وظیفہ مکمل کرنا ہے، اور آخر میں اللہ کے حبیب صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ذات مبارکہ پر اتنا ہی درود پاک لازمی پڑھنا ہے جتنا آپ نے عمل کے شروع میں پڑھا۔ عمل مکمل ہوتے ہی دونوں ہاتھ جوڑ کر اپنے گناہوں کی سچی توبہ کریں۔ جب تک دل کو سکون نہ ملے بار بار اپنے گناہوں کی سچی توبہ کرتے رہیں۔ جیسے ہی دل کو سکون مل جائے کہ اللہ نے توبہ قبول فرما لی ہے، پھر ضد کر کے مانگیں، پھر آنکھوں میں آنسو لے کے مانگیں، پھر روتے ہوئے، تڑپتے ہوئے، گڑگڑاتے ہوئے، سسکتے ہوئے مانگیں۔ اللہ آپ کی ہر نیک جائز حاجت اور مراد کو پورا فرمائے گا۔ دعا ہے کہ اللہ کریم میرا سنانا، آپ کا سننا اپنی پاک اور بلند بارگاہ الہی میں قبول و منظور فرمائے۔ جو مانگا مقدر فرمائے، جو نہیں مانگ سکے بن مانگے عطا فرمائے۔ ویڈیو اچھی لگی ہو تو ویڈیو کو لائک کر دیں، اور اگر چینل پر پہلی مرتبہ آئے ہیں تو ہمارے چینل کو لازمی سبسکرائب کر دیں، کیونکہ ایسے بہت سے وظائف، بہت سے اعمال آپ کو روزانہ ہمارے چینل پر سننے کو ملتے رہیں گے۔ اللہ کے 99 ناموں میں سے ایک نام بھی کمنٹ سیکشن میں لازمی لکھ دیا کریں۔